अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव Q&A का प्रोग्राम और सवाल जवाब का सिलसिला जारी है। अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाब दिए जाएंगे। एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपकी कॉल ड्रॉप हो गई, दोबारा कोशिश कीजिए। जी, दूसरा सवाल जो था, हमारी एक बहन ने किया था कि उनकी बेटी की शादी 11 साल से हो चुकी है, लेकिन शौहर जो है वो नफ़क़ा नहीं देता। देखिए, ये बहुत अजीब बात है। बीवी का नफ़क़ा शौहर पर लाजिम है, बल्कि कुरान मजीद में मर्द को जो दर्जा दिया गया है बीवियों पर, उसकी वजह ये लिखी है, वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजा। क्यों? इसलिए कि वो खर्च कर रहा है। अर्रिजालु क़व्वामूना अलन्निसाइ बिमा फ़द्दलल्लाहु बअदहुम अला बअद व बिमा अनफ़क़ू मिन अमवालिहिम। अपने माल को शौहर बीवी पर खर्च करता है, इस वजह से उसको फजीलत है। देखिए, महर ये एक तरह का हदिया जो शुरू में दिया जाता है, उसके बाद बीवी के नफ़क़ा, खाने के अखराजात, पहनने के अखराजात, रहने के अखराजात, ये जितना ख़र्चा है सब के सब शौहर पर लाजिम है। अगर ये अपनी ज़िम्मेदारी को अदा नहीं कर रहा है तो ये गोया हक़ अदा नहीं कर रहा है अपनी बीवी का। अभी बताया इससे पहले, ब्रेक से पहले जो गुफ्तगू हुई कि हुकूक़ के अंदर तरतीब है। अगर ये अपने रिश्तेदारों की खिदमत कर रहा है और यहाँ बीवी बच्चों पर ख़र्च नहीं कर रहा है तो ये कोई सवाब का काम नहीं कर रहा है। अगर आपको अपने रिश्तेदारों की मदद करना है तो पहले अपनी फैमिली की मदद करें, अपनी फैमिली की हाजतें पूरी करें, उसके बाद जो एक्स्ट्रा है आपके पास उससे आप दूसरों को मदद कर सकते हैं। ये कोई नेकी का काम नहीं कि इधर बीवी और बच्चों को कोई ख़र्चा नहीं दिया जा रहा है और दूसरे रिश्तेदारों की मदद की जा रही है। ये बहुत बुरी बात है। शौहर के लिए ये हुक्म है कि अपनी बीवी के तमाम अखराजात को पूरा करे। हक़ तआला शानहू इसको सही समझ अता फ़रमाए शौहर को, और उसको अपने हक़ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब, मेरी लाइन काट रही थी, मैं 2 सवाल और पूछने हैं ना। जी बोलो। जी, और एक ये पूछना थी, जो हज़रत याकूब रज़ियल्लाहु तआला ने दुआ पढ़ी थी ना और शिफा ली, वो दुआ कितने सपारे पढ़ी और कितनी आई थी और रुको क्या आया? कौन सी दुआ पढ़ी थी याकूब अलैहिस्सलाम ने? याकूब रज़ियल्लाहु तआला ने, आपने बताया अय्यूब था मुझे। अलैहिस्सलाम की। जी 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 जी, ठीक है, बताते हैं इंशाअल्लाह। तो वो दूसरा ये सवाल है कि जब आप उन्हें तलावत करते हो ना, तो मेरे दिमाग में ये सवाल उठा कि जब भी कई दफ़ा मैंने सुना कि लोग ऐसे बोलते कि जे आप कुरान पाक पढ़ते हो, आपको तर्जुमे नहीं पता कि इसका अरबी नहीं आपको मालूम था, आप कुरान पाक अरबी में पढ़ते जाते हो, सवाल का नहीं पता ये कार का क्या मतलब था, आपके पढ़ने का फ़ायदा क्या है। तो वो तो ऐसे तो हज़ारों लोग को जो कुरान पाक पढ़ते हैं मगर पूरी समझ नहीं उस हर्फ नहीं, जैसे आप लोग पढ़ते हो। जी जी, तो इसना मुझे थोड़ा सा ठीक है, इंशाअल्लाह ये बता पता दें। लगा। जी, खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम। और एक कॉल लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुफ्ती साहब, वो एक सवाल पूछना था। जी फरमाइए। वो गैस खारिज होने से सिर्फ वुजू करना होगा या इस्तिंजा भी? ठीक है, इंशाअल्लाह बता दें। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपकी लाइन ड्रॉप हो गई। देखिए, तीसरा हमारे एक भाई का सवाल था कि मेरा भाई गुर्बत में है लेकिन उसके पास सोना है। जब सोना है तो मुस्तहिक नहीं रहा, उसको गरीब भी नहीं कह सकते और शरीयत की नज़र में अमीर है। उस पर ज़कात देना वाजिब है कि वो अपने माल की ज़कात अदा करे, सोने की ज़कात अदा करे। ये जो आपने हीले का ज़िक्र किया है, वो हीला दरअसल इख्तियारी है। उसमें ये नहीं है कि उस पर जिसको आप दे रहे हैं देना वाजिब होगा। आप किसी मुस्तहिक आदमी को अपनी ज़कात की रकम दें और मालिक बना कर दें और कहें कि देखो मैं अपने भाई की मदद करना चाहता हूँ, अगर आप उसमें से कुछ दे दें
اگر وہ کچھ دے دیتا ہے تو اس کو اختیار ہے. یہ شرط لگا کر آپ نہیں دے سکتے کہ میرے بھائی کو آپ دے رہے ہیں اس لیے میں دے رہا ہوں. اختیاری چیز ہے. تو رزق ہے، ہو سکتا ہے وہ آپ کے بھائی کی مدد کرے، ہو سکتا ہے انکار کر دے، اور آپ اس کو اس انکار پر کوئی روک ٹوک نہیں لگا سکتے. بہتر یہ ہے کہ اس سے یہ کہیں بھائی سے کہ وہ سونا جو ہے اس کو آپ خرچ کر ڈالیں، اس کے بعد آپ اس کو دیتے رہیں زکوٰۃ، جو بھی دینا ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہے، جو بھی ہے. جب ضرورت پڑے تو پھر آپ اتنا دے دیں کہ وہ سونا بھی خرید لیں، تو یہ ہو سکتا ہے. لیکن جب تک اس کے پاس یہ سونا موجود ہے وہ مستحق زکوٰۃ نہیں بلکہ شریعت کی نظر میں امیر ہے. ہماری ایک بہن کا یہ سوال تھا کہ اتحیات پڑھ لینے کے بعد درود شریف کے بعد 4 دعائیں پڑھتی ہیں وہ، ربنا آتنا، رب جعلنی، ربنا حب لنا، تو کیا یہ دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ فرض اور واجب نماز میں نہ پڑھیں، باقی سنت اور نوافل میں پڑھ سکتی ہیں اس طرح 4 دعائیں بھی. پھر ہماری ایک بہن نے ایک تعویذ کے بارے میں ذکر کیا تھا اور سب کے سامنے انہوں نے بتا دیا کہ اپنے شوہر کو تعویذ پلایا تھا. یہ اچھی بات نہیں ہے، آپ نے بتا دیا سب کے سامنے. خیر، یہ جو تعویذ کو آپ نے اس جگہ ڈالا جہاں پر پانی گندا بہہ رہا تھا، یقیناً یہ آپ نے غلط کیا ہے. اس لیے کہ ہو سکتا ہے اس تعویذ کے اندر کلام الہی ہو، کچھ آیتیں لکھی ہوں، کم از کم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوگی. تو آپ نے یہ جو کام کیا ہے، ہو سکتا ہے اس حرکت کی وجہ سے یہ جو ناراضگیاں پیدا ہوئی ہیں گھر کے اندر، یہ اس کا اثر ہو. آپ کو پتہ ہے بشر حافی یہ اللہ کے بڑے ولی ہیں. کسی زمانے میں یہ بڑے گنہگار تھے، شرابی تھے. ایک مرتبہ رات میں شراب پی کر آ رہے تھے، راستے میں نالے کے اندر ایک کاغذ کا پرزہ دیکھا. اس کو اٹھایا تو اس پہ کلمہ لکھا ہوا تھا. اس کو آنکھوں سے لگایا، صاف کیا اور اپنی طرح گھر لے گئے، نہا دھو کر اس کو اچھی طرح یہ کیا اور صاف کر کے رکھا. اللہ تعالیٰ نے رات ہی میں ان کے لیے ولایت کا فیصلہ فرما دیا. وہ آدمی جو کل تک گنہگار تھا، اوور نائٹ وہ ولی بن گیا اللہ کا. کیوں؟ اللہ کے نام کی عظمت کی وجہ سے. تو جس طرح اللہ کے نام کی عظمت کا اللہ صلہ دیتے ہیں، اللہ کے نام کی جو آپ نے یہ کی ہے اس کی وجہ سے یہ بے برکتی آئی، گھر میں نفرتیں آئیں، تعلقات ٹوٹے. سب سے پہلے آپ 2 رکعات صلاۃ التوبہ اللہ کے لیے گڑ گڑا کر رات کے اندھیرے میں اخلاص کے ساتھ پڑھ کر توبہ کر لیں. اور پھر اس کے بعد یہ جو نفرتیں ہیں اس کو ختم ہونے کے لیے آپ یہ کریں کہ روزانہ آیت حب جو ہے، جہاں پر قرآن مجید میں یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، یہ دوسرے پارے کے تیسرے رکوع میں ہے. اور سورہ توبہ 10ویں پارے میں ہے وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، یہ 10ویں پارے کے 4تھے رکوع میں ہے. ان آیات کو پڑھ کر کھانے پر دم کر کے ان کو کھلائیں تو انشاءاللہ آپس میں محبتیں پیدا ہوں گی. اور وہ جو ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا 19 پارے کے 4تھے رکوع میں ہے، اس کو بھی آپ ہر نماز کے بعد دعا میں پڑھتی رہیں تو انشاءاللہ یہ نفرتیں ختم ہو جائے گی. ایک دعا کے بارے میں ہماری بہن نے پوچھا ہے جو نماز کے بعد وہ دعا مانگتی ہیں. دیکھیے، ایک لفظ ہے اللہم اغثنی، اغثنی اے اللہ میری مدد فرما. اور دوسری ایک دعا ہے اللہم اجرنی من النار، اجرنی من النار، اے اللہ مجھے بچا لے جہنم کی آگ سے. یہ الفاظ پھر سے آپ نوٹ کر لیں، اللہم اغثنی اور اللہم اجرنی من النار. ایوب علیہ السلام کی دعا جب وہ بیمار ہوئے تھے اور جن کلمات سے ایوب علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی، اللہ نے شفا عطا فرمائی. یہ 17 پارے میں سورہ انبیاء کے اندر 6 یا 7ویں رکوع میں ہے، 17ویں پارے کے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یہ دعا ہے. اس دعا کو آپ ہر نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور کوئی خاص بیماری ہے تو اس کے لیے عمل کر لیں. شروع میں آخر میں درود شریف پڑھ کے 100 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں.
اللہ تعالیٰ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائیں گے۔ دوسرا آپ کا سوال جو تھا کہ قرآن جب ہم پڑھتے ہیں تو بہت سے لوگ یہ اشکال کرتے ہیں کہ سمجھتے تو ہے ہی نہیں، پھر تم قرآن کیوں پڑھتے ہو؟ دیکھیے یہ کہنا غلط ہے۔ قرآن کے پڑھنے پر ثواب ہے، چاہے سمجھ کر پڑھیں چاہے بغیر سمجھے پڑھیں۔ تلاوت جو ہے، لفظ تلاوت کے معنی ہی ہے ریسائٹیشن، بس اس میں سمجھنا داخل نہیں ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں اللہ کی زیارت کی تو پوچھا یا اللہ تیری رضامندی کن چیزوں میں ہے، تو خوش کن چیزوں سے ہوتا ہے؟ اللہ نے فرمایا قرآن کی تلاوت سے۔ تو عرض کیا کہ فہمن او بلا فہمن، سمجھ کر پڑھنے سے یا بغیر سمجھے پڑھنے سے؟ فرمایا اللہ نے چاہے سمجھ کر پڑھیں چاہے بغیر سمجھ کر پڑھیں ثواب ملے گا۔ ایک ایک حرف پر 10 نیکیوں کا جو وعدہ ہے وہ عام ہے، سمجھ کر پڑھنے پر نہیں، بغیر سمجھے پڑھنے پر ہے۔ ہاں اگر آپ سمجھتی ہیں، کوشش کرتی ہیں سمجھنے کی تو اس کا ثواب زیادہ ہے۔ تو آپ یہ بھی کوشش کریں کہ کبھی کبھی یا روزانہ کچھ حصہ ترجمے کے ساتھ پڑھتی رہیں تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا بتلا رہے ہیں، کیا حکم دے رہے ہیں۔ ایک کالر لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب جی میں سیکنڈ کالر تھی، میں نے آپ سے کوشچن کیا تھا، آپ نے جو مجھے اس کا جواب دیا ہے وہ سیم میں نے قرآن پاک جیسے ابھی آپ بتا رہے ہیں میننگ کے ساتھ رائٹس آف یہ جو ہوتا ہے وائف اور بچوں کے، میں نے اس میں پڑھا اور میں نے اپنے سن ان لا کو بتایا، لیکن مفتی صاحب وہ نہیں مانتا۔ اب مجھے صرف اس کا جواب دوبارہ چاہیے کہ ایسے بندہ جو قرآن پاک کی چیزیں نہیں مان رہا وہ کون ہے؟ اچھا یہ ٹھیک ہے، انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ السلام علیکم۔ اور ایک کالر لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حافظ صاحب میں نے پوچھنا ہے کہ جب کوئی 4 ہفتے کے لیے پاکستان جائے تو نماز پوری پڑھنی چاہیے یا قصر؟ کہاں پر جا رہے؟ وہ اپنا وطن ہے، اپنا مکان ہے وہاں؟ نہیں، بھائی کے گھر۔ بھائی کا مکان ہے، آپ کا مکان نہیں ہے؟ مکان نہیں، ان بھائی کے گھر جا رہے ہیں۔ لیکن آپ کی پراپرٹی ہے وہاں؟ نہیں۔ ٹھیک ہے تو بتا دیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ دوسرا ایک سوال آیا تھا کہ گیس خارج ہو، ہوا نکل جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو کیا اس کے لیے صرف وضو کرنا کافی ہے یا استنجا بھی کرنا پڑے گا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ وضو ٹوٹنے کی شکل میں صرف وضو کر لینا کافی ہے، استنجا کرنے کی ضرورت نہیں۔ پھر ہماری بہن نے دوبارہ جو کال کیا کہ ان کا جو داماد ہے اس کو قرآن کا ترجمہ بھی بتایا گیا، اس کو بتایا بھی گیا، وہ جانتا ہے پھر بھی نہیں مانتا۔ دیکھیے یہ شریعت کے احکام کو اگر نہ مانے جاننے کے باوجود تو اس کی تو بڑی سخت وعید ہے۔ ایک تو یہ کہ لا علم ہے، پتہ نہیں ہے، اور ایک یہ کہ آپ نے اس کو توجہ دلائی، قرآن کے احکام بتائے اور پھر بھی نہیں مان رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ شریعت سے بھی بے رغبتی کر رہا ہے، شریعت کا انکار تو نہیں کر رہا ہے، وہ اس نے منع نہیں کیا کہ بھئی میں اس کو نہیں مانتا، لیکن عمل نہیں کر رہا ہے، تو اس کو ہم فاسق کہیں گے، فسق کرنے والا، فاسق۔ اگرچہ وہ لفظ بہت سخت ہوگا جو آپ سمجھنا چاہ رہی کہ اگر انکار کر دے، انکار کرنا الگ ہے۔ جیسے کوئی آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے، اس کو پتہ ہے، اس کو سمجھایا جاتا ہے کہ نماز فرض ہے، نماز پڑھ لے، اللہ کا فریضہ ہے، پھر بھی وہ نماز میں غفلت کرتا ہے، تو اس کو ہم کافر نہیں کہیں گے، فاسق کہیں گے۔ ہاں اگر وہ نماز کا انکار کر دے کہ آئی ڈونٹ بلیو ان نماز، میں اس میں بلیو ہی نہیں کرتا، تو پھر کافر ہو جائے گا۔ تو اسی طرح یہ اگر آپ نے اس کو بتا دیا ہے پھر بھی عمل نہیں کر رہا ہے تو اس کو فاسق کہہ سکتے ہیں، اس سے زیادہ کوئی لفظ نہیں۔ دوسرا ہماری ایک بہن کا یہ سوال تھا کہ 4 ہفتے کے لیے پاکستان جا رہے ہیں تو قصر نماز پڑھیں گی یا پوری نماز پڑھیں گی؟ اس میں جو میں نے سوال کیا اس پر یعنی دار و مدار ہے۔ اگر پہلی بات تو یہ کہ 4 ہفتے آپ کہیں بھی جائیں گی تو مقیم ہو جائیں گی۔ اگر اپنا مکان ہے تو آدمی 1 دن کے لیے بھی جا رہا ہے پاکستان تو مسافر نہیں ہوگا، اپنا مکان ہے تو آپ کی اپنی پراپرٹی ہے، مکان کی شکل میں یا زمین کی شکل میں 2 دن کے لیے بھی آپ جا رہی ہیں تو وہاں مقیم ہو جاتی ہے۔ ہاں اگر اپنی پراپرٹی نہیں ہے تو پھر 14 دن کا اعتبار کیا گیا ہے
14 डेज़ अगर आप वहाँ रुकना चाहती है, 15 दिन 14 दिन पूरे, 15वां दिन आप ठहरेंगी तो इसका मतलब ये है कि मुकीम हो जाएंगी। आपने 4 हफ़्ते का ज़िक्र किया है और 4 हफ़्ते आप एक ही जगह एक ही शहर में रहेंगी, तो इस सूरत में आप मुकीम ही होंगी, आप मुसाफिर नहीं रहेंगी, पूरी नमाज़ें पढ़ेंगी। हाँ, जाते वक्त यहाँ से लेकर वतन पहुँचने तक और वहाँ से वापसी में यहाँ तक, ये जो सफ़र है इसमें जो नमाज़ें पढ़ी जाएगी इसको क़स्र करेगी। 4 रकात वाली नमाज 2-2 रकात, ज़ोहर असर और इशा की नमाज 2-2 रकात पढ़ी जाएगी। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव Q&A का प्रोग्राम। मुफ्ती मोहम्मद अशफाक़ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। अगर आपके जहन में भी कोई सवाल है तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। जो गुफ्तगू चल रही थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े पर, वत्तख़ज़ कौम मूसा मिन बादिही मिन हुलिय्यिहिम इजलन जसदन लहू खुवार। अल्लाह ताला ने यहाँ पर इस वाक़े में, इस आयत में एक वाक़े को ज़िक्र किया है कि जिस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम किताब के लिए कोह तूर पर गए हैं, अल्लाह ताला ने बुलाया है। इधर सामरी नामी एक शख्स है बनी इसराइल में, उसने ये किया कि जितने लोग थे उसमें मर्द भी थे, औरतें भी थीं, बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे, सबसे कहा कि तुम्हारे पास जो कुछ सोना चांदी है सब यहाँ लाकर जमा कर दो। औरतों की आदत होती है, घर में काम करने वालियों की भी आदत होती है कि कभी अपनी मालिकन से कोई चीज़ बोरो कर लेते हैं, पहनती हैं, कभी कुछ दिनों के लिए पहनती हैं, कभी शादी वगैरह में जाने के लिए पहन लेती हैं। इस तरह का बोरो किया हुआ जेवर बनी इसराइल की औरतों के पास था, उन्होंने लाके डाला। उसने ये किया कि उसको एक बड़ी देग में डालकर गरम किया, बिल्कुल पानी की तरह हो गया। उसको जब नीचे डाला है तो उसने एक बछड़े की शक्ल, काफ यानी गाय के बच्चे की शक्ल इख्तियार कर ली। उसमें से आवाज़ें आने लगी। आवाज़ क्या थी? एक तरफ से हवा जाती थी, दूसरी तरफ से निकलती थी, भैं भैं की आवाज़ आती थी। सामरी ने कहा ये तुम्हारा माबूद है, इसकी पूजा करनी है। मूसा अलैहिस्सलाम पता नहीं कहाँ चले गए। बहुत से लोग इस बछड़े की पूजा में लग गए। गोया स्टैचू था वो। अब ये बुत परस्ती, स्टैचू परस्ती शुरू हो गई। जिस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम आए हैं, मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो गए। वो जो तख्तियाँ थी एक तरफ रखी और हारून अलैहिस्सलाम पर गुस्सा हुए, उनकी दाढ़ी पकड़ ली, कहा कि आपने मुझे बताया नहीं। हारून अलैहिस्सलाम ने कहा मैं कैसे वहाँ तक आता, अगर मैं आता तो यहाँ हालात और बिगड़ जाते, इसलिए मैं इनके अंदर रहा। आप दुश्मनों को हंसने का मौका न दें, मेरी दाढ़ी को छोड़ दें। ला ताखुज़ बिलिह्यती, इस आयत से मालूम होता है कि उनकी दाढ़ी इतनी थी कि पकड़ी जा सके। ये जो कुछ लोग आज़ाद हैं वो कहते हैं कि नहीं, दाढ़ी का मतलब सिर्फ नज़र आए इतनी काफ़ी है, ये सही नहीं है। कुरान से साबित होता है कि इतनी दाढ़ी थी कि जो पकड़ी जा सके। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर हारून अलैहिस्सलाम से सवाल जवाब किया और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में इन लोगों ने तौबा की तमन्ना की, तौबा के लिए दुआ की। अल्लाह ताला ने कहा कि तौबा उस वक्त हो सकती है जिन लोगों ने बछड़े की पूजा की है उनको कत्ल कर दिया जाए। वो कौन कत्ल करे? उनका वो रिश्तेदार जिसने बछड़े की पूजा नहीं की है। एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार को कत्ल करेगा। भतीजे ने किए तो चचा उसको मारेगा, भांजे ने किए मामू उसको मारेगा, बेटे ने किए बाप। 70,000 आदमी इस बछड़े की पूजा करने में मसरूफ़ थे, उन सब को कत्ल कर दिया गया। इस वाक़े को यहाँ ज़िक्र किया। वत्तख़ज़ कौम मूसा मिन बादिही मिन हुलिय्यिहिम इजलन जसदन लहू खुवार। अल्लाह फरमाते अलम यरौ, क्या उन्होंने नहीं देखा, अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला, कि वो तो उनसे बात भी नहीं करता था, स्टैचू था वो, और उनको रास्ते की रहनुमाई नहीं करता था, सीधा रास्ता नहीं दिखा सकता था। इत्तख़ज़ूहु व कानू ज़ालिमीन, उन्होंने इसको माबूद बनाया, ये सब जालिम थे जो इसकी पूजा करने वाले थे। नाज़रीन किराम, दुआ फरमाते अल्लाह ताला आज के इस प्रोग्राम को कबूल फ़रमाए।
اور وہ تمام لوگ جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة في الدین والدنیا والآخرہ۔ اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک۔ رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم۔ اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، آج کی اس مبارک رات میں ہماری مغفرت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ جو ہم میں بیمار ہو ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہو ان کی قرض کی ادائیگی آسان فرما۔ اے اللہ جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح آسان فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ان کو اولاد صالح نصیب فرما، جن کے اولاد نافرمان ان کے اولاد کو مطیع اور فرما بردار بنا دے۔ ہمارے گھروں میں سکون عافیت و محبتیں عطا فرما، نا اتفاقی اور جھگڑوں سے گھروں کی حفاظت فرما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ہمیں محبت نصیب فرما، قرآن کریم کو پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے دل میں صحابہ کی عظمت و محبت پیدا فرما اور ان کی عظمت و محبت کو ہمارے دلوں میں جما دے۔ حرمین شریفین و مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، بار بار مسجد اقصیٰ میں ہمیں حاضری کی سعادت عطا فرما۔ اے اللہ جو لوگ مسافر ہیں اللہ ان کے سفر کو عافیت کے ساتھ پورا فرما۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہمارے حق میں مقدر فرما، جتنے شرور سے پناہ چاہیے ہم سب کی اس سے حفاظت فرما۔ اے اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے یا ہم سے توقع کر رہے ہیں ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔